बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं हम दोबारा से, तो आए मज़ीद लोगों से बातें करते हैं, मज़ीद जो है वो मस्ती करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? अलीजा। लारे बली। निगत। निगत। निगत क्या करती हैं? मैं हाउस वाइफ। मैं स्टूडेंट हूँ सेकेंड ईयर की। मैं स्टूडेंट हूँ एट। बहने हो दोनों? यस। अम्मी हैं वो? हाँ जी। दोनों में से ज़्यादा लाडली कौन है? और शरारती? बड़ी हो कि शरारती हो? क्या शरारत करती हो? कुछ भी नहीं, ऐसे ही तंग करती हूँ। ओके चले जी। लाहौर क्यों नहीं? जंग के। जंग से आए हैं? जबरदस्त जी, वेरी नाइस। कैसा लगता है लाहौर? अच्छा है। कितनी दफा आई हो? अब यही शिफ्ट हो। यही शिफ्ट हो? हाँ जी। चले जी। आपके बाल अपने हैं? हाँ जी। बाल अब असली हैं? हाँ। ओके चलो जी, सवाल करते हैं। मुझे बताएं वो कौन सा मुल्क है जो सबसे ज्यादा मोजे सॉक्स बनाता है? नहीं बताऊँ। नहीं पता। क्या सुनाना है? सॉन्ग। दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे है तूने कदम, तेरे नाम पे मेरी जिंदगी लिख दी मेरे हमदम। ना सीखा मैंने जीना, जीना कैसे जीना, ना सीखा जीना तेरे बिना हमदम। सच्ची सी हैं ये तारीफें दिल से जो मैंने कही हैं, तुम जो मिला तो सजी है दुनिया मेरी हमदम। हो आसमां मिला जमीन को नहीं, यादे यादे हुए हैं हम तेरे नाम पे मेरी जिंदगी लिख दी मेरे हमदम। ना सीखा मैंने जीना, जीना कैसे जीना, ना सीखा जीना तेरे बिना हमदम। वेरी नाइस। और आप? मैं शेर सुनाऊँ। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। वेरी नाइस। लाहौर न्यूज की तरफ से आप लोगों के लिए शुक्रिया जी। बहुत प्यारी फैमिली थी, जंग से जो है ये फैमिली लाहौर आई हुई है और अब ये फैमिली जो है वो लाहौर में ही शिफ्ट हो गई है। वेरी वेरी नाइस, बड़ा मज़ा आया। और उसमें से जो छोटी वाली बच्ची थी उसकी जो आवाज़ थी वो बड़ी अच्छी थी, वन ऑफ द नाइस वॉइसेस जो मैंने सुनी हैं उसमें थी। और जी बड़ी मज़े की बात है, मैंने मोस्टली ऐसा होता है कि जो छोटे वाला बच्चा होता है ना वो शरारती होता है, मगर यहाँ पे तो जी काम जो है वो उल्टा था, क्योंकि यहाँ पे बड़ी वाली उनकी जो बेटी है वो ज़्यादा शरारती थी। खैर डिफरेंट बात सुनने को मिली, मज़ा आया। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? जवेरिया। इमान फातिमा। सी क्लास वन। आप क्या करती हैं? हाउस वाइफ। ओके जी। बेटा जी आप मुझे बता दें कितने बहन भाई हैं? नहीं है बहन। अकेले लाडली है? फिर तो बहुत लाडली होगी है ना, सारी बातें मनवाती हो। खाने में क्या पसंद है? पिज्जा। पिज्जा। अपनी मामा से क्या बनवाती हो? लेडी फिंगर। लेडी फिंगर। ओके जी वेरी नाइस। चलो बेटा सामने देखो, पढ़ाई में कैसी है? बहुत अच्छी माशाल्लाह। चलिए जी सवाल करते हैं आपसे, ठीक है? मुझे बताएं वो कौन सा मुल्क है जहाँ पे म्यूजियम में चीज़ें रखी जाती हैं उन चीज़ों को चूहों से बचाने के लिए बिल्लियों को किराए पे बुलाया जाता है? यूरोप। जर्मनी। क्या शेयर करेंगे? अच्छा वो होगा इजिप्ट। नो। क्या शेयर करेंगे? क्या शेयर करूँगी मैं आज टोटका बताऊँगी। सर्दियों में अगर हम बेसन में थोड़ा सा कच्चा दूध मिक्स करके और उसमें थोड़ा सा हल्दी डालें और साथ में उसमें एलोवेरा थोड़ा सा ऐड कर दें और उसको चेहरे पे अप्लाई करेंगे तो आपका चेहरा जो है वो ग्लो भी करेगा और ये एक नेचुरल है रिसोर्स और आपका चेहरा भी इससे डैमेज नहीं होगा, बल्कि जो अगर दाग धब्बे होंगे वो भी ख़त्म हो जाएंगे। वेरी नाइस। और आपने? पॉइंट।
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder you what you are. Up about the world so high, like a diamond in the sky. Very nice, very very nice. कितने दफा आप घूमने जाते हैं हफ्ते में? तकरीबन दो तीन दफा तो जाते ही हैं. अच्छा, और बाहर खाना कितनी दफा खाते हैं? वो भी दो तीन दफा हो ही जाता है. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए. वेलकम जी. बहुत प्यारी फैमिली थी, बड़ा मज़ा आया. और घूमना कोई बुरी बात नहीं है, आप चाहे रोज़ घूमने जाएं, मगर खाना घर पर खाएं. रोज़ बाहर खाना नहीं खाना चाहिए, क्योंकि जितना साफ और हेल्दी घर का खाना होता है वो किसी भी रेस्टोरेंट का नहीं हो सकता. आप लिख के रख लें, चाहे वो कितना बड़ा मशहूर हो रेस्टोरेंट या कोई छोटी सी जगह हो, खाना घर का हेल्दी हो सकता है, होता है. सो प्लीज़ घर की लेडीज़ या जो भी खाना बनाते हैं, जेंट्स जो भी बनाएं, घर में बनाएं. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. आपका नाम? सोबिया में. अब्दुल्ला में. हुनैना नाम. कौन सी क्लास में आप? फोर. सिक्स. आप क्या करती हैं? मैं हाउसवाइफ. आज कैसे आना हुआ बाय? बस शॉपिंग के लिए आए हैं, एक शादी है उसके लिए. किसकी शादी है? मेरे भांजे की. ओके, एक्साइटेड? जी बहुत ज़्यादा. ओके चलिए जी, मुझे बताएं, सवाल करते हैं आपसे, ठीक है जी. वो कौन सा मुल्क है जो सबसे ज्यादा सॉक्स मोजे बनाता है? चाइना. राइट आंसर. क्लैपिंग करो उनके लिए. चलो जी, ये औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم میں تو امتی ہوں اے شائع امم میں تو امتی ہوں اے شائع امم کر دے میرے آقا اب نظر کرم میں تو بے سہارا ہوں دامن بھی ہے خالی میں تو بے سہارا ہوں دامن بھی ہے خالی نبیوں کے نبی تیری شان ہے نرالی میں تو امتی ہوں اے شائع امم کر دے میرے آقا اب نظر کرم. क्या बताऊँ रेसिपी? मैं एक रेसिपी बताऊँगी चेहरे को फ्रेश करने के लिए. एलोवेरा जेल में लेमन के दो तीन ड्रॉप्स डाल के चेहरे पे लगाएं, जब सूख जाए तो सादा पानी से धो लें, चेहरा फ्रेश हो जाएगा. मैं वही कह रही हूँ, एलोवेरा जेल में रेसिपी. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए तरफ से शुक्रिया जी. इन्होंने जो है वो एक रेमेडी बताई है आपके चेहरे के लिए, तो ज़रूर ट्राई करिएगा. और माशाल्लाह बहुत प्यारे बच्चे थे, एक ने जो है वो नात सुनाई और एक ने जो है वो तलावत सुनाई. मुझे बहुत अच्छा लगा, हमेशा बहुत अच्छा लगता है वो तमाम बच्चे जो इस तरह के नात या तलावत शेयर करते हैं. बहुत ही ज़्यादा मैं उनको अप्रिशिएट करती हूँ, बहुत अच्छा लगता है. तो बच्चों, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग जो है वो इस चीज़ की तरफ पढ़ो, एज़ कम्पेयर टू स्टूपिड जो हैं चीज़ें सॉन्ग्स की बजाय आप इस तरह की चीज़ें याद क्या करो. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपका नाम? शुमाइला इसहाक. यसरा नवाज. अशर नवाज. जैनुल आबदीन. माइमा. माइमा. अली. अली. का नाम? उमाइमा. ओके जी, क्या करती हैं आप? हाउस वाइफ. कौन सी क्लास? एट क्लास. फोर. जी ओके जी. चलिए जी, सवाल करते हैं, ठीक है. मुझे बताएं, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो को इंग्लिश में क्या कहते हैं? अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो. वंस अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो. नो चीटिंग, यहीं पे बताओ. ओके, लेट मी हेल्प यू. ओके, फर्स्ट वर्ड बता देती हूँ. इनी. एनीवन. एनी नहीं, इनी. इनी. इनी मीनी माइनी मो. या क्लैपिंग करो इनके लिए. चलो क्या शेयर करेंगे?
کی محمد سے وفا تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم بھی تیرے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کچھ بھی فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے، اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہیں کو پکاریں گے ہم دور سے راستے میں، اگر پاؤں تھک جائیں گے ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے۔ اور بھی کسی کا آپ نے دو نن چڑیا بیٹھی ایک ساتھ، ایک نام شیر ایک نام شام، اڑ جاؤ شیر اڑ جاؤ شام، واپس آؤ شیر واپس آؤ شام۔ رن وے کافی رن وے ٹی ملک اینڈ بٹر، کم ٹو می آئل ڈرنک یو اینڈ وی اسٹرانگ، آئل ڈرنک یو اینڈ وی اسٹرانگ، رن ٹو اسکول مت چالو، رن ٹو اسکول مت چالو۔ دل دل پاکستان جا جا پاکستان، ایسی زمین اور آسمان، ان کے سوا جانا کہاں، بڑھتی رہے یہ روشنی، چلتا رہے یہ کارواں، دل دل پاکستان جا جا پاکستان۔ ویری نائس بیٹا، یہ لو جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ، تھینک یو سو مچ۔ جی ماشاءاللہ بہت پیاری فیملی تھی، ماشاءاللہ 5-6 بچے تھے جو باری باری کچھ نہ کچھ سنائی جائے تھے۔ مجھے لگتا تھا کہ ابھی جو ہے یہ کمپلیٹ ہونے والا ہے مگر انٹرویو، مگر دوسرا بچہ جو ہے اس نے کچھ سنانا ہوتا تھا۔ بہت اچھا لگتا ہے بچوں، آپ لوگ کسی طرح جو ہے وہ آیا کرو اور اپنا جو ٹیلنٹ ہے جو بھی آپ لوگوں کو آتا ہے ضرور شیئر کیا کرو، لاہور نیوز کی طرف سے انعام جیتا کرو۔ کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ سونیا۔ کیا خور؟ کیا نام ہے؟ کیا خور۔ تیا کیا خور؟ کیا خور بڑا پیارا نام ہے، کیا مطلب ہے؟ جنت کا پھل۔ واو، کس سے رکھا نام؟ پاپا۔ نائس۔ رو کیوں رہی تھی؟ شی وانٹڈ ٹو پارٹیسپیٹ ان دی شو۔ باری نہیں آ رہی تھی؟ چلو کوئی نہیں، اب آ گئی۔ اوکے جی، سامنے دیکھیں، مجھے بتائیں وہ کون سا ملک ہے جو سب سے زیادہ ساکس بناتا ہے، موزے؟ چائنا۔ کلیپنگ کریں اس کے لیے۔ ویری نائس۔ اوکے جی، کیا سنائیں گی؟ A message. Today I want to share a message about that there are three things in our life: winning, losing and sharing. Winning others' hearts, losing bad things and sharing happy moments with everyone. Wow. Very nice. Sir, aapne kya sunana tha? Naach share karungi. Mujhe khata ka risa انسان مدینے میں رہے اور بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے، یا انسان مدینے میں رہے
کا مہمان مدینے میں رہے. جزاک اللہ, ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگ کھیلیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ جی ساجدہ پروین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ حسن شہزاد. اوکے جی, کیا کرتی ہیں آپ؟ ہاؤس وائف ہوں. ہاؤس وائف ہیں. آج مال میں کیسے آنا ہوا؟ آج مال میں شاپنگ کے لیے. شاپنگ کے لیے کیا خریدا؟ ابھی تک تو کچھ نہیں, کپڑے پسند نہیں آ رہے. اچھا جی, ان کے لیے لینا ہے؟ ہاں جی. کیوں پسند نہیں آ رہے جناب کپڑے؟ فٹنگ نہیں آتے. جلدی نہیں آتے پسند؟ مجھے بھی جلدی پسند نہیں آتے, میرا بھی یہی حال ہے. کتنی دیر میں شاپنگ کر لیتے ہو؟ دو تین گھنٹے. دو تین گھنٹے میں؟ ہاں میں بھی, ورنہ تو میرا تو ہوتا ہے کبھی کبھی ویسے ہی گھر جانا پڑتا ہے کہ کچھ پسند نہیں آتا ہے نا. فیوریٹ کلر کون سا ہے؟ بلو. بلو, ویری نائس. دیکھو میں نے بھی بلو پہنا ہوا ہے. چلے جی, مجھے بتائیں کہ 007 کس کنٹری کا ڈائلنگ کوڈ ہے؟ 007 کس کنٹری؟ بہت بڑا ہے وہ ملک. آر سے نام شروع ہوتا ہے. چائنا. آر سے, آر سے. رشیا. رشیا. کلاپنگ کریں بھائی. کیا سنائیں گے جناب؟ مما سے پہلے پوچھیں. پہلے مما سنائیں گے, آپ کیا سنائیں گے؟ نہیں میں سناؤں گی نہیں, میں ایک میسج دوں گی ان پیرنٹس کے لیے جن کو ڈاکٹرس مدر پیرنٹس مطلب ان کے مدرس کو پہلے آلریڈی ایڈوائز کر دیتے ہیں ان کی پریگنینسی میں کہ آپ تھراپی سیکشن ابارشن کروا دیں, آپ کے بیبی جو ہے وہ اسٹوجنسز امپرفیکٹ ہے. ان صورتوں میں میں ان ماؤں کے لیے ان فادرس کے لیے یہ میسج دوں گی کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے جو قابل علاج ہے. اس میں نا مطلب کسی بھی چیز کو آپ ڈسپوز آف مت کریں, آپ اس کا پراپر علاج کروائیں. ان شاء اللہ تعالیٰ زندگی بہت اللہ کے اختیار میں ہے. اللہ پاک کسی بھی جان کو ضائع کرنے کی کسی بھی انسان کو اجازت نہیں دیتا. بہت اچھا میسج تھا. اب ہو گیا مما نے, اب آپ نے کیا سنانا ہے؟ گانے کا نام نہیں آتا, گانا ہی آتا ہے. کالے شیشے اندر لوکی پیچھے پیار کر دے, ہو کالے شیشے اندر لوکی پیچھے پیار کر دے, ہو کالے شیشے اندر پیچھے لوکی پیار کر دے, لوکی کہیں دی کا خدا نہ وچ نشہ دسدا, ویرے اچیاں ویلیاں کر لمیاں تے ویلیاں, ویرے پلے ساڈے کک نہیں یار ویلیاں دے ویلیاں, ویرے پلے ساڈے کک نہیں یار ویلیاں دے ویلیاں. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. بہت مزہ آیا جی ان سے بات کر کے. واٹ اے وائس یار, اتنی اسٹرانگ وائس تھی اس کی, امیزنگ. بہت مزہ آیا. اور ہی واز ویری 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 کانفیڈنٹ. میں نے تو ہے وہ جی ان کے ساتھ بہت زیادہ انجوائے کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ شازیب جاوید. مناہل جاوید. کون سی کلاس میں؟ سکس. آپ کیا کرتے ہو؟ میں لیول کر رہا ہوں. بھائی میں ہی ہوں, بہن بھائی ہو؟ جی جی. اوکے. شرارتی ہے چھوٹی بہن؟ بہت زیادہ. کیا ڈیمانڈس کرتی ہے؟ سب کچھ ڈیمانڈ کرتی ہے, کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے. کبھی باہر جاتے تو کچھ کہتی ہے یہ لے کر آؤ وہ لے کر آؤ؟ آئس کریم بوتل, جوس, ٹرائیپوڈ وغیرہ سارا کچھ. ہاں. اور بھائی سے کبھی لگی ہے ڈانٹ پڑی ہے؟ بہت زیادہ. دفعہ مار بھی پڑی ہے؟ اوئے کیوں مار رہی تھی چھوٹی بچی کو؟ ہے بس محبت ہے بہت زیادہ. مارا کیوں تھا پہ؟ محبت نہیں مارتے ہیں. پھر یہ تو مارتی ہو آگے سے؟ نہیں. اچھا, اور بھی بہن بھائی ہو؟ اور بھی بہن بھائی, دو اور بہن بھائی. اچھا بہنیں ہیں؟ دو بھائی اور. دو بھائی ہیں اور. اچھا پھر تو تینوں بھائیوں کی لڑلی ہو گئی ہے نا؟ جی. گڈ. چلے جی سوال کریں آپ سے. جی جی بالکل. مجھے یہ بتا دیں, میرا آپ سے کوشچن ہے کہ وہ کون سا ملک ہے جو سب سے زیادہ ساکس بناتا ہے, موزے؟ سب سے زیادہ ساکس بناتا ہے جاپان. سوئٹزرلینڈ. نو. اچھا ساؤتھ کوریا. مجھے تو کچھ بھی نہیں پتا. کیوں نہیں پتا؟ چلو میں ہیلپ کروں. اس ملک کی چیزیں اب ہمارے ملک میں بڑی نظر آتی ہیں. چائنا. ہاں. کلاپنگ کرو بھیا کے لیے. کیا سنائیں گے؟ میں ایک میسج دوں گا ہماری عوام کے لیے. بولنا تو سب کو آتا ہے, بس کوئی اخلاق سے بولتا ہے,
کوئی زبان سے بولتا ہے اور کوئی دماغ سے، تو سارے میں دوستوں اپنے دماغ، اخلاق اور زبان کا بہت اچھے سے استعمال کریں۔ تھینک یو، ویری نائس۔ اور جی آپ کیا سنائیں گے؟ پوئم، A poem about justice. Bad Sir Brian Botany. Sir Brian had a battle axe with great big nubs on. He went among the villagers and blipped them on the head. On Wednesday and on Saturday, but mostly on the latter day, he called at all the cottages and this is what he said. I am Sir Brian Tingling. I am Sir Brian Rat-tat. I am Sir Brian as bold as a lion. Take that and that and that. Thank you. Wow. Writer? Ji? Writer? A million. Very nice. Lahore News ki taraf se aap logon ke liye gaya. Thank you. جی بہت نائس فیملی تھی اور بہن بھائی تھے، دونوں بہت ہی زیادہ کانفیڈنٹ تھے، اور بچی نے دیکھیں کتنے اچھے طریقے سے پوئم سنائی، اور جو اس کو یہ بھی پتا تھا کہ اس کا رائٹر کون ہے، وچ از ویری ویری نائس اینڈ ویری امپورٹنٹ۔ جی ناظرین، ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا، سو بریک پہ جاتے ہیں، پھر تھوڑی دیر میں واپس آتے ہیں۔ لیٹس ہیو اے بریک۔